بادشاہ مولا بادشاہ اللہ بادشاہ مولا بادشاہ اللہ بادشاہ مولا بادشاہ اللہ بادشاہ مولا بادشاہ اللہ بادشاہ مولا بادشاہ عدل کرے دھر در گھر پر بچیاں شالا والے عدل کرے دھر در گھر پر بچیاں شالا والے فضل کرے بخشے جیسے فضل کرے بخشے جیسے جیسے مہندے کالے اللہ بادشاہ مولا بادشاہ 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 جی کاملا ولا کچھ نہیں میرے پلے پلے جی کاملا ولا کچھ نہیں میرے پلے پلے جی مت رکھ دیجیے مت رکھ بلے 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 بلہ بادشاہ مولا بادشاہ اللہ بادشاہ مولا بادشاہ اللہ بادشاہ مولا بادشاہ اللہ اچھا جو جوان ہیں جو کسی باعث کرسی پہ نہیں بیٹھنا چاہتے ہیں بیٹھ بیٹھنے والی بات آگے تشریف آگے سارے بابا تشریف بڑھائی کر آئیے ایک بیٹے والا پیش کر رہا کیونکہ جنت میں پھر اس حوالے سے پیش کرتے ہیں
حضرت کے شیخ کے ساتھ کرتا ہوں تزمین الحاج ویس رضا قادری صاحب لکھتے ہیں جوش کارے دریا سب کی شان سابت حقیقت تیری جبریل جسے جانے پھر بھلا خاکی کوئی رویہ تمہارا جانے توڑ دے لکھے کے قلم یوگی جو لکھنا فرش والے تیری شوق آخری شعر لکھتے ہیں نہ کوئی تجھ سا سخی ہے کوئی مجھے سفری چشم بیشتار جگہ دے میرے خوابی کا نصیب چوری رب کی تم اتنے سیاد اٹھا کر بولو
آئیے کی بڑی پیش کیجیے اور اس سلسلے سے پڑھیے کہ ہم یہاں سے سارے سنیں سرکار کی سماعت کو سنو صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ رزق کیا آگے لکھتے ہیں کہ ان کے مثال کوئی ایسے
हाथों को बुलंद करके कह देना सुभान अल्लाह। जिसको हुजूर का जितना सुन के मजा आया जिक्र वो बोले सुभान अल्लाह। आइए मनकब शरीफ के दो शेर पेश करेंगे इंशाअल्लाह। ज़्यादा चाहिए नारे हैदरी इधर नहीं जरा दो हाथों बच्चों का हाथ हो नारे हैदरी अली गली मौला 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 मौला अली मौला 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 अली गली मौला अली गली मौला अगर आप सब करेंगे अपने महबूब को निर्धार करेंगे तो पता चलेगा कि हम अपने मोमो भाइयों के साथ सुनियों के साथ अल्लाह उसके महबूब का जिक्र कर रहे हैं। खाना सिर्फ खाएगा लंगर से खाएगा मगर हम ऐसे बैठे लंगर खा रहा है। आप ऐसे बैठे जैसे सरकार का जिक्र में अपने मान महसूस सुभान अल्लाह। जहाँ जिक्र हबीब होता है खुद खुदा भी करीब होता है। उनकी महफिल में बैठ रहे वाला आग में खुश महसूस होता है। रहमो करीम रब्बे करम सारी महफिल बना दे नूरानी मेरे रब्बे अजीज कर ले कबूल अपने महबूब की ये सिला खाना इस किस्म और मोहब्बत का सिला देता है। उसका खुदा जो बंदे को खुदा देता है वही देगा मेरे फिक्र के उन्वानों से। खुद को दो जो अज़ाज़ों से बसा देता है, खुद को दो जो अज़ाज़ों से बसा देता है। बार बार ईश्वर रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बुलाए पेश करेंगे जो तो रही
صلی Shesha
زندگی مانی کسی میری دیسی جنت ہم فقیر ہوئی مدینے عذاب ہم فقیر ہوئی مدینے عذاب رحمت اور جو بھی کس نواز ہے رحمت اور جو بھی کس نواز ہے ہم کو تو بس مسیح کی غلامی بنا ہے ہم کو تو بس مسیح کی غلامی بنا ہے کچھ بھی ہو لیکن ہے کیونکہ لاج اس کے ساتھ ہے وہ بندہ لاج اس کے ساتھ ہے وہ بندہ لاج ہے بارگاہ فخر ساتھ سمجھ اور آتا ہے خود سناتا اپنے کو دے چھوڑ دوں آپ توجہ تب اللہ حضور کی سے کرنا رہے ہیں ایک بار وہ دعا سے سبحان اللہ اپنے پربو جو احساس ہے ایک بار پھر سبحان اللہ مولانا محمد محمد نکالتا تمام حاضرین کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آئیے لیکن پیشکش کرتے ہیں اس سلسلے پر یہ کہ ہم سب سارے بہت صوفی سرکار کی سماعت صلی اللہ
ये कंट्रास्ट कर दो, ये बंद कर दो, घर पूरा ओके करना होगा। एक जगह कर दो, एक जगह हुआ माइक तो में घुसता ही नहीं। बार में मेरा काम है डिले पे, थोड़ा कम कर दो। डिले भी कम करूँ। वैसा भी नेस्ले है एक साउंड इतना अच्छा चल रहा है, हमारी आवाम की आवाज़ भी इतनी अच्छी आ रही है कि परेशान बैठे हैं। आदाब से भी आदाब है। अगर आप सुभान अल्लाह कहते तो पढ़ने उनको बड़ों को बैठने की जगह दो, शाबाश नीचे बैठो। लुत्फ आएगा और आपके नाम हमारे लोग मिलकर लिखी जाएंगे। ये मोबाइल हमारे काम आते रहेंगे, फोटो सेशन होते रहेंगे।
मैसेज भी होते रहते हैं, मगर ये सारे सवाब की महफिल है। कल को हमारा ये मकाम आएगा तो जब हमारी महफिल में भी कोई आएगा तो वो ज़िक्र मुस्तफ़ा में मशगूल कम होगा, तवज्जो कहीं और होगा। अल्लाह पाक से दुआ है कि अल्लाह पाक को मग़फ़िरत दर्जात जान फरमाए। आप खुद पाक पढ़िए सल्लल्लाहु अलैहि या रसूलल्लाह प्रेम वसल्लम अलैका या हबीबल्लाह ज़फ़ी मेरी रोई ज़फ़त बहरा नहीं होता ज़मीन में भी नहीं होती समरमला नहीं होता मोहम्मद के गुलामों का मोहम्मद के गुलामों का फज़ला नहीं होता मोहम्मद के गुलामों का फज़ला नहीं होता। और मोहब्बत प्यारे आका से वो जज्बा है सुनो मोहब्बत प्यारे आका से वो जज्बा है सुनो ये जिस्म में समा जाए ये जिस्म में समा जाए वो बदला नहीं होगा मोहब्बत के गुलामों का फज़ला नहीं होगा। और जो नामे मुस्तफ़ा जो में कभी दुख दुखी नहीं आए जो नामे मुस्तफ़ा जो में कभी दुख दुखी नहीं आए سوا
مجھے اپنے منگ کو وہ کہتے دل میں رکھ دے مجھے مجھ کو بہت مجھ کو بہت مجھ کو بہت جن کے سیسا نہیں ہونے دے دے ان کا بھگتا میرے گھر گھر کرتے ہیں وہ پردہ خوشی خوشی گھر گھر
سيدنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وآله وصحبه وبارك وسلم جنت میں مصطفیٰ کے صحابہ جا رہے جنت میں مصطفیٰ کے صحابہ جا رہے یا رب میری دعا ہے یا رب میری دعا ہے میرے بابا باہر ہے یا رب میری دعا ہے میرے بابا باہر ہے جنت میں فاطمہ سیدہ جنت میں فاطمہ پاکیزہ جنت میں فاطمہ کی غنی جہاں رہے یا رب میری دعا ہے یا رب میری دعا ہے میرے بابا رہے یا رب میری دعا ہے میرے بابا رہے صلی اللہ سیدنا مولانا محمد اللہم صلی اللہ سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم آخر میں امام شان پیش کرتا ہوں اللہ پاک میری حال فرمائے امام کی شان پنجابی کلام پڑھ دو پہلے جی بھی پڑھنے لگا ہوں آپ پر گئے یار محبت والے دل گنا دے ہنسے پر گئے یار محبت والے دل گنا ہنسے او دل نہیں لگتا یار محمد بھول جائے کیڑے پاسے ایک دعا میری یا مولا نہ مرنے کسی یا پاوا امانے تیرا بھلے جنت ماما ٹھٹیاں شاما محمد بخشا اجڑ جڑا دے ملا میرے نبی نے یہ فرمایا تم کرنا خدمت مانگی اور جس نے کعبہ دیکھنا ہو تو دیکھ لے صورت مانگی چلتے رہے دنیا میں مجھے جو ملا جتنا ملا ہے دنیا میں مجھے جو ملا جتنا ملا ہے
कुछ ये मेरी माँ की दुआओं का सिला है, सब कुछ ये मेरी माँ की दुआओं का सिला है। ओ मेरी माँ, ओ प्यारी माँ, ओ मेरी माँ, ओ प्यारी माँ। माँ बाप की टूटे हुए हाथों की बजाना, माँ बाप की टूटे हुए हाथों की बजाना, माँ बाप की टूटे हुए हाथों की बजाना। देखो मेरे मालिक ने मुझे कितना दिया है, देखो मेरे मालिक ने मुझे कितना दिया है। सब कुछ ये मेरी माँ की दुआओं का सिला है, सब कुछ ये मेरी माँ की दुआओं का सिला है। ओ मेरी माँ, ओ प्यारी माँ, ज़माना मुझसे प्यार करता है, जो ज़माना मुझसे ये मेरी माँ की दुआओं का असर लगता है, ये मेरी माँ की दुआओं का असर लगता है। सुभान अल्लाह। आइए वो सलाम पेश करते हैं जिसका हुक्म है, और उसके बाद ईशा की अज़ान होने वाली है। लगभग 2 से 3 मिनट रह गए हैं। ऐसा मुस्तफा से कह देना हमके बारे सदा कह दे, याद कर दे है तुमको शान सदर दिल हमारे सदा कह दे। अल्लाह अल्लाह हुजूर की बातें मरहबा हुजूर की बातें जाते जिंदे पर सार होता है, जाते जिंदे पर सार होता रास्ते में आपकी तरफ जा रहा हूँ।
आगे आगे बता ठीक है कितनी गालें हैं और मैं डिस्टर्ब कर रहे हैं घर वाले मुझे बता रहा प्रोफेशनल बात बात सुनो उसके बाद खैर करेंगे नमाज इशा का वक्त आएगा हम तमाम नमाज इशा की करेंगे तो उसके बाद फातिहा खानी वाक़या है और फिर आप तमाम खाना खाते करेंगे इंशाअल्लाह हज़ार जान के नामे फिदा बहाने अली एक याद वाले एक खास वाले एक याद वाले एक खास वाले तेरा खास वाले ज़रा तेरा खास वाले वसीयत तमाम अहबाब सूरह फातिहा एक बार, सूरह इखलास 3 बार ये पेश फरमाएँ, दुआ खैर करें, फिर नमाज इशा की तैयारी करें, उसके बाद फातिहा। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम।
वाला बात करो भाई, मिसाल सवाब उसमें है मैं बोल रहा हूँ भाई पैसे को क्या कलाम नहीं मेरी नहीं हुई, दूसरे लड़के की हुई। तो दुकान कब तक आएंगे आप? اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم رب اجعلني بصلاة من ذريتي ربنا تقبل دعاء واغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب السجن وقنا عذاب القبر وقنا عذاب النار والميزان ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين پاک پروردگار عالم تیرا اور تیرے محبوب کا ذکر خیر کیا گیا ہے اور کلام الرحمن پڑھا گیا ہے اور جو ذکر اسکار کیا گیا ہے تمام کا تمام تیری بارگاہ میں تیری رضا کے لیے پیش کر چکے جو عطا فرما رب العالمین ہم نے سوچے میں تو غلطی کوتاہی ہو گئی ہو کر مرد فرماتے سے قبولیت کا درجہ عطا فرما اے پاک پروردگار عالم نے تمام چیزوں کا ثواب آقا نامدار صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حدیتاً عقیدتاً توفتاً پیش کرتے قبول عطا فرما رب العالمین حضور کی بارگاہ کے وسیلے کی وجہ سے 1,24,000 کپڑوں کی بارگاہ میں حضور کے والدین میرے میں ازواج مطہرات آل بیت آل اطہار اشرف مبشرہ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی اجمعین تابعین تابعین تمام خلفاء تمام اولیاء اللہ کی بارگاہ میں پیش کرتے قبول عطا فرما آدم سے لے کے اب تک جتنے مومنین مومنان مسلمان اولین و آخرات ایمان کے ساتھ جو چل بسے ہیں تمام کی بارگاہ میں درجہ بدرجہ پیش کرتے قبول عطا فرما رب العالمین بالخصوص جو کلام الرحمن پڑھا گیا جو ذکر اذکار کیا درود پاک کلمۃ طیبہ پڑھا گیا ہے میرے اللہ کھانے کا تمام مرحومہ شمیم مارا دلوں کے ساتھ ساتھ قبول عطا فرما مرحومہ کے درجات کو بلند فرما مرحومہ کو جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرما مرحومہ کو قرآن پاک کے ایک ایک حرف کی برکت سے قبر میں راحت و سکون کروڑ سکون عطا فرما حضور کی شفاعت سے برابر فرما مرحومہ کی قبر کو جنت کے بابوں سے ایک حسین باغ بنا دے رب العالمین پسماندگان کو صبر جمیل عطا فرما صبر جمیل پر اجر عظیم عطا فرما اے میرے اللہ مرحومہ کی بیٹیاں ہیں بیٹے ہیں رب العالمین یہ صدمہ برداشت کرنا بڑی مشکل بات ہوتی ہے میرے اللہ تو غفور رحیم ہے تو اپنے فضل سے اپنے رحم سے اپنی شان سے میرے اللہ نے صبر عطا فرما صبر عطا فرما صبر پر اجر عطا فرما رب العالمین ماؤں کی یاد کبھی بھی نہیں بھولتے رب العالمین ان کی والدہ کو کروٹ راحت اور سکون عطا فرما ان کے بچوں میں پیار محبت اتفاق عطا فرما حاسد کے حسد سے شریروں کے شر سے ان تمام پسماندگان کو محفوظ فرما رب العالمین تو غفور رحیم ہے تیری رحمت درکار ہے اے اللہ تو ہمارے گناہوں کو نہ دے اپنی رحمت کو دے اے اللہ یہاں جتنی آئے بیٹھے ہیں سب سگیرہ کے میرا گناہ کو معاف فرما سب پریشانیوں کو دور فرما سب بیماروں کو شفا عطا فرما سب پریشان حالوں کی پریشانیوں کو دور عطا فرما جو مقروض ہیں انہیں قرضوں سے نجات عطا فرما جس کسی نے بھی دعا کے واسطے یا رب کہا کر دے تیری آرزو ہر قسم مجبور کی ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد وبارک وسلم جب تک واپسی ہو یا اللہ سامنے گنبد خضرا ہو لب پر ہو جاری لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تمام آباد نماز عشاء ادا کر کے واپس جائیں گے اس کے بعد کھانا اس کے بعد انشاءاللہ کھانا ہوگا آپ تمام